हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन खुश नसीब लोगों में से हैं जिनको सबसे पहले हुजूर के दामन पाक से वाबस्ता होने की सआदत नसीब हुई। तीन बातें उनके ताल्लुक़ से मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है। सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह ताला ने उन्हें इंतहाई मजबूत, ताकतवर और तवाना ईमान अता फरमाया। कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने फरमाया वल्लज़ी जा बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ा बिही। एक वो शख्सियत जो सच लेके तशरीफ़ लाई और दूसरी वो जिन्होंने उसकी तस्दीक की। उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, यही लोग परहेज़गार हैं, यही लोग मुत्तकी हैं। हज़रत मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु तआला वजहुल करीम इरशाद फरमाते हैं कि यहाँ सच लेके लाने वाली शख्सियत नबी पाक अलैहिस्सलाम की है और तस्दीक करने वाली ज़ात जनाब अबू बकर सिद्दीक़ की है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फ़ौरन उस सच की तस्दीक की जो हुजूर लेकर के तशरीफ़ लाए। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके शऊर की आंखें खुल जाती हैं, वो ज़मीर की नहीं खोलते। शऊर तो अबू सुफियान का भी बड़ी जल्दी बेदार हो गया था, लेकिन बड़ी देर के बाद जाके उन्होंने कलमा पढ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। बड़ी जल्दी पहचान गए चीज़ों को। अबू जहल, अबुल बुख्तरी, उतबा, उतैबा, शैबा, बल्कि अखनस बिन शुरैक से जब अबू जहल ने कोने में जाके पूछा और उसने अबू जहल से पूछा कि तुम्हारी राय क्या है, तो उन्होंने कहा राय तो यही है कि हुजूर जो फरमाते हैं हक और सच है। इसका मतलब है शऊर की आंखें तो खुल गई थी। जब तन्हाइयों में ये कहा करते थे कि करीम की हर बात सच है, तो शऊर तो बेदार हो गया था, लेकिन ज़मीर को दबाए रखा। माशाअल्लाह, मुफ्ती साहब भी तशरीफ ले आए। ज़मीर को दबाए रखा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कमाल ये है कि जब उनके शऊर की आंखें खुली ना कि दीन हक और सच है, फिर उन्होंने किसी और तरफ नहीं देखा, फ़ौरन अपनी ज़मीर की आवाज़ पे लब्बैक कहा और नबी पाक का कलमा पढ़ लिया। ये बड़ी इनफिरादियत है, इसको समझिएगा। बहुत सारे लोगों को शऊरी तौर पर समझ आ जाती है हक और सच क्या है, लेकिन वो बेचारे ज़मीर को दबाए रखते हैं, अपने आप के साथ जंग करते रहते हैं, हक को कबूल नहीं करते। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की ज़िंदगी का ये पहला सबक कि जब किसी को पता चल जाए हक फलां चीज़ है, तो फिर कुरान मजीद कहता है वला तलबिसुल हक्का बिल बातिली व तक्तुमुल हक्का व अंतुम तालमून। हक को बातिल से न मिलाओ और जानबूझकर हक न छुपाओ। तुम इल्म रखते हो, जानबूझ के छुपा। तो जब पता चल गया हक क्या है, दुरुस्त क्या है, ठीक क्या है, फिर उसे कबूल किया जाए, फिर तरद्दुद ना किया जाए। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग समझते हैं दीन पर ही चलना चाहिए, यही हक है, तो भाई चलते क्यों नहीं? किताब व सुन्नत ही राह निजात है, तो इस पर अमल क्यों नहीं करते? नबी पाक अलैहिस्सलाम का उसवा नूर और सीरत मुकद्दसा ही सिर्फ और सिर्फ निजात की गारंटी है, तो फिर देर किस बात की? जब शऊर बेदार हो गया है, जब तुम्हें समझ आ गई है, फिर अपने ज़मीर को जगाओ और फौरन दीन को कबूल करो। मैं बड़ी माजरत से अर्ज करूंगा, ढेर सारे लोग हैं जो गिरोह परस्त है, हक परस्त नहीं। अपनी जमातों के बुत पालते हैं, तंजीमों के बुत पालते हैं, वो अपने कबीले का बुत पालते हैं, अपने इलाके का बुत पालते हैं, लिसानी और इलाकाई बुनियादों पर तकसीम रहते हैं। हक परस्त नहीं होते, गिरोह परस्त होते। मेरे ग्रुप ने जो कह दिया है वो अगरचे गलत भी है, लेकिन चूंकि मेरे ग्रुप ने कहा है लिहाजा हर हाल में उसे सपोर्ट करना है। ये जुर्रत इंसान में होनी चाहिए कि वो हक को हक कहे, वो सही को सही कहे। ये जुर्रत जनाब सिद्दीक़ अकबर ने पैदा की और बड़े दलेर आदमी थे हज़रत सिद्दीक़ अकबर, जिन्हें पूरी तरह सारे मुआशरे से लड़ने का हौसला था, घर में भी घर के बाहर भी। अल्लाह ने बाद में तौफीक दी, उनकी 4 नस्लें सहाबी बनी हैं, लेकिन शुरू में ये ऐलान करना, उनके वालिद सख्त नाराज हुआ करते थे बाज़ चीज़ों से, और फिर कबीले से आम लोगों ने तो समझ लिया नेकियां भी शायद जमहूरी होती हैं, सारे करेंगे तो मैं भी करूंगा जी, फलाना काम कोई नहीं कर रहा मैं क्यों करूं। नेकियां जमहूरी नहीं होती, मुल्क जमहूरी है, नेकियां जमहूरी नहीं होती। नेकी तो नेकी होती है, कोई करे ना करे, हमने करनी करनी है। तो हजरत सिद्दीक़ अकबर का ये पहला एजाज, इसको समझे कि उन्होंने दीन हक को कबूल किया, और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इस बात को बतौर एजाज के बयान किया है, बतौर फजीलत के। ये उनकी इनफिरादियत के तौर पर नबी पाक ने इसको बयान किया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैंने जिसके सामने भी दीन पेश किया है उसने तरद्दुद किया। कुछ लोगों ने दलील मांगी, हुजूर के पास दलीलों की कमी तो नहीं, सरकार तो खुद सिरापा दलील है।
या अय्युहन्नासु क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम, ऐ लोगो ये महबूब तुम्हारे पास रब की दलील बन के आए। करीम फरमाते हैं जिसके सामने भी दीन पेश किया उसने तरद्दुद किया है, फरमाया ये सिर्फ मेरे अबू बकर सिद्दीक हैं, मैंने दीन पेश किया है, लेट की कोई नहीं, फौरन ही कलमा पढ़ के मुसलमान होगा। हक को फौरन कबूल करना और फौरन हक की तस्दीक करना और फौरन हक के सामने सर को झुकाना, ये पहला सबक है जनाब सिद्दीक अकबर की जिंदगी का। देर ना करें, कमजोर ना बने, टूटती बिखरती राय वाले ना बने, कमजोर इरादों वाले ना बने, हक जब नसीब हो उसे कबूल करें। दूसरी बात, इस्लाम ये कहता है कि जब तुम कलमा पढ़ लो ना फिर पूरे के पूरे दीन में आओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालो दीन में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। जब दीन कबूल जो कर लिया है, मान जो लिया है, तो फिर जितनी बातों की दीन तालीम इरशाद फरमाता है उन सारी बातों पर अमल किया जाए। अपने आप को सिरापा नेकी बनाया जाए, सिरापा खैर हो इंसान का वजूद। जितनी नेकियां सोसाइटी में वो कर सकता है वो सारी करने का इसके अंदर जज्बा हो, शौक हो। हम क्या करते हैं, नेकियां करते हैं लेकिन खालिस दीनी कामों को भी दुनियादारी बना लेते हैं। जनाजा पढ़ना खालिस दीनी काम है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक है, जो हुकूक मोमिन के मोमिन पे है उनमें से एक हक जनाजा है। लेकिन वो हम किस लिए जाते हैं कि मेरा ताल्लुक बड़ा है उसके बेटे से, भाई से, बाप से। आप उस ताल्लुक की बुनियाद पर गए, हालांकि आपको तो कलमे की बुनियाद पर जो ताल्लुक था उस बुनियाद पर जाना चाहिए। हमने क्या किया, दीनी काम था लेकिन उसको दुनिया बना लिया। ये हमारा मजहबी स्टेज होता है। जाहिर है आप इतनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं, आपका ख्याल है कि एक दीनदार आदमी तकरीर करने आ रहा है, लेकिन अगर मेरे दिल में ये ख्वाहिश हो कि बड़े लोगों में मैं फेमस हो जाऊंगा और ढेर सारे लोग वाह वाह करेंगे और घर चाहे कहेंगे क्या बात मौलाना ने क्या नुक्ता बयान किया है, अगर ये मेरे ज़हन में बातें आएंगी तो मैंने दीनी काम को भी दुनिया बना लिया है, तरवीज शरीयत के काम को मैंने ज़ाती शोहरत का जरिया बना लिया। ये दीनी काम दुनिया बन जाए। दीन में पूरे पूरे दाखिल होने का मतलब ये है कि आप सिरापा खैर बन जाएं, फिर आप हर वो नेकी जिसको दीन नेकी कहता है उसे करें और हर वो चीज जिससे दीन रोकता है उससे रुकें। हज़रत हसन बसरी रदी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने कहा तकवा क्या है, फरमाया जहां जाने का रब ने हुक्म दिया है वहां गैर हाजिरी ना करना और जहां जाने से उसने मना किया है वहां नजर कभी ना आना। ये मुत्तकी होने की अलामत। हजरत सिद्दीक अकबर का आप सिरापा देखिए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबा से फरमाया ये देखे, हो सकता है माज़अल्लाह किसी के दिल में ख्याल हो कि ये शायद कोई मामूली चीजें, लेकिन ये तामीर शख्सियत में और किरदार साजी में कलीदी हैसियत रखती हैं ये चीजें। हुजूर ने सहाबा से पूछा बताओ भाई आज जनाजे में किसी ने शिरकत की है? तो तमाम खामोश थे। जनाब सिद्दीक अकबर ने हाथ खड़ा करके अर्ज की हुजूर मुझे अल्लाह ने ये सआदत अता की। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया आज तुम में से कोई रोजादार भी है? अर्ज की या रसूल अल्लाह मुझे अल्लाह ने तौफीक दी है। सिर्फ हजरत सिद्दीक बोले। फिर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा आज किसी ने किसी मिस्कीन को खाना खिलाया है? सब खामोश थे। सिर्फ हजरत सिद्दीक को आज ये एजाज हासिल हुआ। हाथ खड़ा करके अर्ज की या रसूलल्लाह मुझे ये मौका मिला। यानी जिस जिस सवाल पर सरकार इस्तिफसार करते उसी सवाल के जवाब में जनाब सिद्दीक अकबर हाथ खड़ा करके कहते या रसूलल्लाह मुझे ये मौका मिला। आप बात को समझें, जब दीन कबूल कर लिया फिर सिरापा नेकी बन जाए। फिर जो भी खैर का काम हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया किसी नेकी को भी मामूली ना समझो, किसी नेकी को भी मामूली ना जानो, यहां तक के कुछ ना हो सके तो अपने भाई से मुस्कुरा के बात ही कर लो। हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने दीन के इस फलसफे पर हकीकी तौर पर अमल किया और हर खैर को हर नेकी को दौड़ दौड़ के हासिल किया। इसीलिए सरवर कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन कुछ रोज़ादार होंगे, उन्हें जन्नत में एक रोज़ेदारों का दरवाज़ा है, वहाँ से आवाज़ दी जाएगी रोज़ेदारों इधर आ जाओ, इस दरवाजे से गुजरो। एक दरवाज़ा वो है जहाँ से सखी गुजरेंगे, एक वो है जहाँ से मुजाहिद गुजरेंगे, एक वो है जहाँ से हाजी और मक्के और मदीने के ज़ायर गुजरेंगे। हज़रत सिद्दीक ने अर्ज़ की हुजूर मैं किस दरवाजे से गुजरूंगा? फरमाया अबू बकर सारे दरवाजे मुंतज़िर होंगे कि कभी अबू बकर यहाँ से गुजर जाए ना।
کبھی یہاں سے گزر جائے نا، کبھی یہاں سے گزر جائے نا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہر نیکی کو پہنچ کے حاصل کیا، ہر خیر کو پہنچ۔ ہم تو ویسے بھی اللہ خیر کرے کو 2-1 نیکیاں کر لیں، وہ گنی ہوئی ہوتی ہیں ہم نے، وہ ساری ہمارے پاس طے ہوتی، سارا پتہ ہوتا۔ کتنے پیسے پچھلے سال مسجد دیے تھے پورا یاد ہے، اور بھئی جو سارا سال آپ نے اپنی ذات پر لگائے ہیں وہ بھی تو یاد ہونے چاہیے۔ نیکیوں کو لوگ گن گن کے شمار کر کے رکھتے ہیں جو بھولنے کی چیز تھی، اور معاذ اللہ جن کمزوریوں کو، غفلتوں کو یاد کرنا تھا انہیں بھول جاتے ہیں۔ تو حضرت صدیق اکبر سراپا نیکی بن گئے، سراپا کلمہ پڑھا تو ان کا وجود سراپا ایمان تھا، سراپا خیر تھا۔ کوئی بھی ایسا کام نہ کریں اس سے محسوس ہو کہ ہم وقت ضائع کرتے ہیں، ہمیں خیر سے وابستگی نہیں ہے۔ جو نیکی ملے فاستبقوا الخیرات، نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤ، کوشش کریں کہ جلدی جلدی اپنے لیے خیر جمع کریں۔ لمحات بکھرتے جا رہے ہیں، وقت اپنا دامن چھڑاتا جا رہا ہے، زندگی سمٹ جاتی ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جلدی جلدی سکڑ جاتی ہیں چیزیں، اور انسان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آتا۔ تو کوشش کی جائے ہمیشہ خیر جمع کرنے کی، بڑھ چڑھ کے نیکیاں کرنے کی۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا جنتیوں کی 360 علامتیں، کسی میں ایک بھی پایا جائے تو جنتی ہے۔ آپ کی توجہ ہے میری بات پر؟ کتنی علامتیں؟ کسی میں اللہ کا ایک دعا مانگنے لگا وہ آمین کہنا ہے، اللہ کرے آپ موبائل کم دیکھیں اور میری بات زیادہ سنیں، آمین تو کہہ دیں، دعا میں تو شامل ہو جاؤ یار، دعا مانگی ہے۔ ان 360 یہ ساری وہی نیکیاں ہیں جو پھیلی ہوئی ہیں، خیر کرنا، پیار کرنا، عبادت کرنا، مخلوق کی خدمت میں مشغول رہنا۔ فرمایا جنتیوں کی 360 علامات ہیں، ایک بھی پائی جائے تو بندہ جنتی ہے۔ حضرت صدیق اکبر کا لہجہ ہمیشہ دھیما رہا ہے، بڑے وزادار تھے۔ فوراً عرض کی یا رسول اللہ میرے اندر بھی کو پائی جاتی ہے؟ وہ جو 360 نورانی علامات ہیں جنتیوں کی، تو کریم میرے اندر بھی کو پائی جاتی؟ نبی کریم نے فرمایا آپ کے اندر تو 360 ساری کی ساری پائی جاتی ہیں، ساری۔ انہوں نے سراپا خیر کیا، سراپا۔ ہم بھی بڑے مصروف لوگ ہیں، کوئی پوچھے جناب کی کیا پوزیشن ہے، کہتے ہیں بڑا مصروف ہوں۔ تو اگر پوچھا جائے کتنی دیر مصروف ہے تو کہتے ہیں 6 گھنٹے تو موبائل پہ مصروف ہونا۔ یہ جو راتیں ہیں نا، لمبی راتیں سردیوں کی، یہ تہجد پڑھنے کے دن تھے، اور یہ چھوٹے دن تھے سردیوں کے، یہ روزے رکھنے کے دن تھے۔ لیکن اس کے لیے جو عشاء کے بعد سو جائے، یعنی اگر 7 بجے عشاء پڑھی اور 6:15 فجر پڑھی تو اتنی لمبی رات بنتی ہے 10-11 گھنٹے کی، اور ڈاکٹر کہتے ہیں بڑا بھی زیادہ سوئیں تو 8 گھنٹے کافی ہے، تو 3 گھنٹے تو رات پھر بچ جاتی۔ یہ وقت تھا سحری میں اٹھنے کا، لیکن اس کے لیے جو عشاء کے بعد موبائل کی جان چھوڑے تاکہ سحری میں اٹھ سکوں، جب سوئے گا نہیں تو اٹھے گا کیسے؟ ہم اگر مزاج رکھتے ہو نا خیر کا تو اللہ تعالیٰ وقت میں بھی برکت پیدا کر دیتا ہے۔ کہ جو ہمارے بزرگ اتنی بڑی ضخیم کتابیں لکھ گئے، کتنی جلدیں ہیں ان کے وقت میں برکت تھی، وقت کو مینج کرتے تھے۔ لیکن خوش گپیاں ہماری سیریں، ہمارا آنا جانا، ہمارا موبائل کو وقت دینا، اس نے ہمیں بڑا الجھا دیا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں ایک نابینا بیوہ اور بے اولاد خاتون تھی مدینہ منورہ میں، تو میں اس کے گھر کا کام کاج کر دیا کرتا تھا۔ وہ ایک دن میں گیا تو میرے سے پہلے ہی کوئی بوڑھی اماں کے گھر کا کام کر گیا۔ آپ غور کیجئے گا، یہ مختلف انداز میں روایت مختلف جگہوں پہ ہے، صاحب کنز المال نے اس طرح لکھی ہے جس طرح میں بیان کر رہا ہوں۔ کوئی مجھ سے پہلے سارے کام کر گیا۔ بھلا کام کیا تھے؟ گھر میں جھاڑو دینا تھا، برتن مانجنے تھے، پانی بھر کے لانا تھا۔ کوئی مجھ سے پہلے کر گیا، اگلے دن گیا تو پھر کوئی مجھ سے پہلے کر گیا تھا، تیسرے دن گیا تو پھر۔ اب میں نے کہا ڈھونڈوں تو صحیح بندہ کون؟ فرماتے کہ میں چھپ کے بیٹھ گیا کہ میں دیکھوں تو صحیح کون ہے جو مجھ سے پہلے آتا ہے۔ تو کہتے ہیں سحری کا وقت تھا، امیر المومنین خلیفۃ المسلمین
جانشین مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر کا دروازہ کھلا۔ بیاں ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا کہ محبوب خدا محبوب ہے صدیق اکبر کا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کھلا۔ امیر المومنین ہے، عالمی سطح کے کام کرتے ہیں، ایک بہت بڑی اسٹیٹ کے سربراہ ہیں، ایک اتنی بڑی اسلامی سلطنت کو لیڈ کرتے ہیں، لیکن اتنے بڑے ہونے کے باوجود یہ ذوق بھی برقرار ہے کہ کسی کے گھر میں جھاڑو دے سکتے ہیں تو دے دیا جائے، کسی شخص کے گھر میں اگر برتن کسی بوڑھی کے مانجنے پڑے تو کر دیا جائے۔ فرماتے وہ میں نے دیکھا تو حضرت صدیق اکبر تھے، سراپا خیر تھا ان کا وجود، سراپا خدمت تھا۔ ساری زندگی گزر گئی مذہب پہ بحث کرتے لوگوں کی، اس پر بھی بحث کر لو، اس پر بھی بحث کر لو، اس موضوع پر عمل کب کرنا ہے؟ ساری زندگی بحث ہوتی رہیں گی، ساری زندگی صرف یہی مزاج ہوگا کہ دین کا کوئی موضوع ملے چلے علماء کریں گے حق کے حق کے لیے کبھی بات کرنی ہوگی، لیکن عوام کے اندر جو اتنی بحث ہوتی، عمل کب کرنا ہے؟ ساری زندگی صرف ابحاث ہوں گی۔ بھائیو سنو، حضرت صدیق اکبر نے اپنے آپ کو سراپا خیر بنا لیا۔ اور تیسری بات جو آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر کے مزاج میں ڈٹنا تھا، ڈٹ جاتے تھے۔ اس دور کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں استقامت نہیں ہے، کچھ دیر کے لیے لوگ کوئی کام کرتے ہیں پھر چھوڑ دیتے ہیں۔ ایک نوجوان مجھ سے کہنے لگا میں بڑے کام کیے ہیں، کسی کام میں بھی کامیاب نہیں ہوا۔ میں نے کہا بس اسی لیے نہیں ہوئے، بڑے نہ کریں آپ کوئی ایک کریں، اس کو صحیح کر کے کریں، استقامت کے ساتھ کریں، روز کریں، پابندی سے کریں، اس پر محنت کریں، جد و جہد کریں۔ پتھر پہ پانی پڑے متصل تو بے شبہ کھس جائے پتھر کی سیل۔ ایک قطرہ قطرہ پانی مستقل پتھر پر گرے تو اس میں بھی سوراخ بن جاتا۔ تو آپ محنت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل سے نتائج عطا فرمائے گا، لیکن اگر محنت ہی نہیں کر رہے۔ حضرت صدیق اکبر کی طبیعت میں ڈٹنا تھا، انہوں نے کلمہ پڑھا، پھر بڑی آندیاں چلیں، بڑے طوفان آئے، بڑا ٹکراؤ پیدا ہوا، بڑے حالات خراب ہوئے، لیکن حضرت صدیق اکبر ڈٹے رہے۔ حضرت صدیق اکبر نے نبی پاک کا ادب کیا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو جناب صدیق نے ڈٹ کے کیا۔ دنیا میں ایک فلسفہ بیان کیا جاتا ہے کہ جو زیادہ قریب رہتا ہے وہ ادب چھوڑ جاتا ہے، اور یہ بات غلط نہیں ہے، ایسا ہوتا ہے۔ جن لوگوں جو زیادہ قریب رہتے ہیں، جو زیادہ جن کو قربت ملتی ہے، کچھ چیز جن کو آسانی سے میسر آ جاتی ہے، وہ اس کی قدر نہیں کرتے۔ ہوتا ہے کہ زیادہ قریب میں رہنے والے لوگ اکثر قدر کر چھوڑ دیتے ہیں، لیکن حضرت صدیق اکبر کا کمال ہے، انہوں نے دنیا کا یہ فلسفہ ہی غلط کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا قریب بھی سب سے زیادہ میں رہا ہوں اور احترام بھی سب سے زیادہ میں نے کر کے دکھایا ہے، قرب بھی سب سے زیادہ، ادب بھی۔ سب کوئی باہر سے آتا تھا تو حضرت صدیق اکبر اسے کونے میں لے جاتے تھے، پہلے نبی پاک کا ادب سکھاتے، کہتے یہ بڑی نازک بارگاہ، ادب گاہ ہیست زیر آسماں از عرش نازک تر، نفس گم کردمی آیت جنید و با یزیدی جا۔ کونے میں لے جاتے اور حضور کا ادب سکھاتے، استقامت کے ساتھ خدمت کی، استقامت کے ساتھ دین پر ڈٹے رہے۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وصال ظاہری ہوا تو امت پر بڑا کٹھن وقت تھا۔ کچھ قبائل نے انکار کر دیا معاذ اللہ زکوٰۃ دینے سے، ارتداد کی طرف بڑھنے لگے۔ ایک لشکر سرکار نے روانہ کیا تھا، بعض لوگوں کی رائے ہوئی کہ اس لشکر کو ابھی نہ بھیجا جائے۔ اس وقت جو ڈٹ کر میدان میں کردار ادا کیا ہے وہ سیدنا صدیق اکبر نے کیا۔ میری ایک رائے ہے، میں اکثر کہتا ہوں دوستوں سے کہ یہ جو کامیاب ترین حکومت کیا نا حضرت عمر نے، مضبوط ترین خلافت کی ہے، اور بڑا ڈٹ کے انہوں نے کارہائے نمایاں سر انجام دیے، تو اس کے پیچھے بھی کردار سیدنا صدیق اکبر کا۔ انہوں نے فتنوں کا سر کچل کے، اٹھنے والے ہر فتنے کا سر کچل کے
ایک مضبوط بنیاد بنا کے سیدنا عمر کو دی تھی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ حضرت عمر کے لیے کام کرنا آسان ہو گیا, مشکلات ان کے لیے نہیں رہی. اور بھائی جان, آپ کو اللہ لمبی زندگی, برکت, عزت, صحت والی دے, بیٹھ جائیں آپ. کتنے آپ پیارے لوگ ہیں. اب تو تقریر ختم ہونے لگی. بس میں, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. میری کچھ طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے اور سفر بھی لمبا کیا ہے, بات بھی میری مکمل ہو گئی اب ماشاءاللہ. لیکن ہمارے بھائی نے بھی بڑا زور لگایا, تو باقی ہمارے جو نعت شریف پڑھنے والے تھے انہوں نے بھی آپ سے عرض کی کہ آپ بیٹھ جائیں. لیکن میں محسوس کرتا ہوں آپ میں کافی استقامت ہے. آپ نے بھی جو کہہ لیا ڈٹ گئے. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر دے, ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے. اب 2-4 منٹ دے تاکہ بات مکمل ہو سکے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو استقامت دکھائی, استقامت, فوراً لوگ ہتھیار ڈال دیتے ہیں. دین کے معاملے میں ڈٹنا سیکھیں. سارے بچے مخالف ہو بھی گئے ہیں تو کوئی حرج نہیں, آپ کھڑے تو ہوں. برادری ساری اگر مخالف ہو بھی گئی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, دین کے لیے ڈٹے تو صحیح, آپ سٹینڈ تو لیں. اگر آپ ڈٹیں گے تو اللہ مدد کرے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آن کر کے حضرت صدیق اکبر سے یہ عرض کیا تھا کہ حضور ابھی حالات اور ہیں, آپ کم از کم یہ لشکر ہی نہ بھیجیں. مانعین زکوٰۃ معاذ اللہ منکرین, ان کے خلاف لڑنا ہے, حالات اس طرح کے نہیں ہیں, ذرا بہتری ہو جائے گی. تو حضرت ابو بکر صدیق جو اپنے مزاج کے لحاظ سے نرم خو تھے, انہوں نے حضرت عمر سے کہا تمہیں تمہاری ماں روئے, تم مجھے یہ مشورہ دے رہے ہو کہ وہ لشکر روک دوں جسے سرکار نے روانہ کیا ہے. فرمانے لگے میں مدینہ منورہ میں اکیلا بھی رہ گیا اور جنگل کے درندے آ کے مجھے نوچنے بھی لگے تو میں تنہا مقابلہ کروں گا, لیکن وہ لشکر ضرور جائے گا جسے مدینے والے محبوب نے روانہ کیا. یہ استقامت, یہ ٹھہرنا, ذرا کھڑے ہونا. اچھا کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے وقتی طور پر حالات موافق نہیں ہوتے, حالات کی نبض دیکھ کر نہیں چلنا چاہیے, کتاب و سنت کا حکم دیکھ کر چلنا چاہیے. حالات موافق نہیں ہیں تو کیا ہوا, ہم حق چھوڑ جائیں گے. استقامت ایک نعمت ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اللہ کو وہ عمل زیادہ پسند ہے اگرچہ تھوڑا ہو پر روز ہو, استقامت کے ساتھ, اس کے اندر کسی قسم کی کمی نہ کی جائے. وہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ محبوب اور زیادہ پسند ہے. تو بھائیو, ہمیشہ ان 3 باتوں پر ضرور عمل کریں. ایک تو حق جب مل جائے تو پھر اسے چھوڑنا, قبول کرنا ہے اسے. دوسری بات یہ کہ دین جب قبول کر لیا تو پھر دین کی ساری خیر پر عمل کریں, پھر جد و جہد کریں, پھر کوشش کریں کہ جو نیکی ملے اسے جلدی سے کر گزریں. ہمارے ہاں بہت سارے کام ہوتے ہیں ہم کر سکتے ہیں لیکن ہم توجہ نہیں کرتے, ہمارا وقت ضائع ہوتا ہے. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا صبح جب دن چڑھتا ہے تو دن اعلان کرتا ہے آج آیا ہوں, آج کے بعد نہیں آؤں گا, جو عمل کرنا ہے کر لو. تو خیر کر لیں جتنی ہو سکتی. اور تیسری بات اور اہم اور بنیادی اور کلیدی بات یہ کہ دین کے مسئلے میں استقامت دکھائیں, کھڑے ہوں, ڈٹ جائیں. آپ حق پر کھڑے ہوں گے تو اللہ مدد